الحمدللہ رب العالمین الصلاۃ والسلام علی رسول کریم. آج کے صدر جناب اس ایکسلنسی نور رحمان شیخ صاحب کونسل جنرل آف انڈیا جدہ اور کونسل حج جناب صابر صاحب خاص مہمانوں حاضر مجلس السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہندوستان کی 200,000 حاجیوں کے خدمت کر کے کامیابی حاصل کیا اس کے لیے میں ہمارے سی جی صاحب اور ان کے ٹیم کو ہماری تنظیم انڈیا فٹنڈی فارم کے طرف سے دلی مبارکباد پیش کرتا ہوں. اس سال حج خدمت کے لیے 1250 والنٹیئرس کو اللہ تعالیٰ نے موقع عطا فرمایا. ہمارا طرف سے ہم نے اپنا کام بہت عمدہ طریقے سے کیا. ہندوستان کے تمام حاجیوں نے ہمارے سے خوش ہوئے. ہم نے ہمارا کام نیک نیت کے ساتھ اللہ سے حج حاصل کرنے کے لیے کیا, آخرت کے لیے انشاءاللہ. حج سروس خدمت کا موقع ہمیں دیے اللہ سبحانہ تعالیٰ کو شکریہ ادا کرتا ہوں اور ہمارے انڈین کونسلیٹ اور خاص ہمارا عزیز صاحب کو میرے اپنے تہی دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں اور یہ امید رکھتا ہوں اللہ سے ہمیں آگے بھی حج سروس خدمت کے موقع ادا فرمائیں, آمین. مومن کا کام انسان کی خدمت ملتی ہے جس سے اس کو اللہ کی رحمت. جزاک اللہ خیر. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.